السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم چار مشہور اماموں کے نام جانیں گے. چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلا نمبر میں ہے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہم. دوسرا حضرت امام شافعی رضی اللہ تعالی عنہم. تیسرا حضرت امام مالک رضی اللہ تعالی عنہم. اور چوتھا حضرت امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالی عنہم. یہ چار مشہور اماموں کے نام تھے. ایسی ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.